بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پوسٹر ٹی وی چینل کی طرف سے ایک اور ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں، جس کا ٹاپک آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، درود پاک کی فضیلت۔ آج اس ویڈیو کے اندر ایک حدیث پڑھوں گا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پاک کی فضیلت کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا، آئیے دیکھتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من صلی علیہ واحدۃ صلی اللہ علیہ عشرا۔ سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر 1530 ہے۔ ترجمہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک بار درود بھیجے گا، اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا۔ یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شخص ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم روزانہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں، اور کثرت کے ساتھ پڑھیں۔